नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अपने देखने और सुनने वालों को रिज़वान असग़र और मुस्लिम मसीही मुकालमा की टीम की तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। गुज़िश्ता दिनों एक वीडियो देखने का इत्तफ़ाक़ हुआ जिसमें पादरी सैमसन जॉन साहिब सदाक़त कुरान पर एतराज़ उठाते हुए ये फरमा रहे थे कि कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद के अंदर ये बात लिखी हुई है कि फ़िरौन को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने पानी के अंदर डुबोकर कर दिया था, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि हमने आने वाले लोगों के लिए उसकी लाश को महफूज कर लिया ताकि बाकी आने वाले लोग इबरत हासिल करें। तो पादरी साहिब क्या फरमाते हैं और किन अल्फाज में फ़रमाते हैं, आइए पहले आपको वो सुनाते हैं, फिर उनके जो जहालत है उसको हम आप पर आश्कार करेंगे। फ़िरौन जो है डूब कर मरा था और उसकी लाश को बचा लिया गया था। ये एक कुरान मजीद में एक तारीखी तौर पर बताया गया है कि अल्लाह ताला ने उसकी लाश को बचा लिया था। लेकिन आप ये देखें तारीखी तौर पर अगर आप पढ़ें ना तो हर फ़िरौन की लाश को बचा लिया गया था, लेकिन कुरान मजीद का मुसन्निफ जो है वो समझता है कि सिर्फ ये फ़िरौन जो है बचा लिया गया, इसकी लाश को बचाया गया। लेकिन मिस्री रवायत है वो हर फ़िरौन को जो है हनूत करके रखते थे। और फिर जी मुसलमान कहते हैं कि ये डूब के मरा था, ये जो फ़िरौन था, तो इसका भी कोई जो है हकीकत से कोई वास्ता नहीं है, ये डूब कर मरा ही नहीं था। ठीक है, अगर आप साबित कर देते हैं तो भाई हमें मानने में कोई एतराज़ नहीं, बल्कि मेरे इल्म में भी इजाफा होगा। उसके डूब के मरने के लिए उसके फेफड़ों से पता चलेगा उसके फेफड़े ही नहीं है, जो मम्मी आपके पास मौजूद है, जिस पर मुसलमान अक्सर क्लेम करते हैं। जी, जैसा कि आपने सुना कि पादरी साहिब क्या फरमा रहे हैं, असल में हमारे लिए मसला ये है कि हमें अपनी किताबों के साथ साथ इनकी किताबों को भी पढ़ना पड़ता है और इनको पढ़ाना पड़ता है, क्योंकि ये ख़ुद तो अपनी किताब में पढ़ते नहीं हैं। पादरी साहब ने ये फरमाया कि फ़िरौन डूब कर नहीं मरा था और कुरान ये गलत बयानी करता है। अब पादरी साहब कुरान की मुखालफत में इतने आगे निकल गए कि उन्होंने अपनी ही किताब का इनकार करना शुरू कर दिया और सच्चाई पर पर्दा डालना शुरू कर दिया। कैसे? खरूज के बाब 14 को अगर पढ़ें तो उसमें लिखा है कि खुदा ताला फरमाते हैं कि मैं फ़िरौन का और मिस्रियों का दिल सख्त कर दूंगा कि वो बनी इसराइल का पीछा करें, और जब वो पीछा करेंगे और समुंदर के अंदर दाखिल होंगे तो मैं उन पर गालिब आ जाऊंगा और तमाम बनी इसराइल इस चीज़ को देखेगी। फिर अगर इसी बाब को, खरूज के बाब 14 को 28 नंबर आयत तक पढ़ें तो उसमें लिखा है कि जब बनी इसराइल खुश्क रस्ते से पार चले गए और मिस्री और फ़िरौन उनके ताक़ुब करना शुरू हुए तो खुदा ने पानी को मिला दिया और सारे मिस्री जो थे वो उसमें पानी में गर्क हो गए और एक मिस्री भी नहीं बचा। वहाँ पे अल्फाज हैं, एक मिस्री भी नहीं बचा। अब पादरी साहिब ये फरमाते हैं कि वहाँ पर फ़िरौन के रथ डूबने का जो जिक्र है, मिस्रियों के डूबने का जो जिक्र है, लेकिन फ़िरौन के डूबने का जिक्र नहीं मिलता, क्योंकि ये लफ्ज़ परस्त लोग हैं, ये बात को समझने से तो कासिर हैं। ये कहते हैं जी हमें अल्फाज दिखाए जाएं। तो पहले पादरी साहब ने ये इसरार किया कि हमें वो लफ्ज़ दिखाया जाए जहाँ पर लिखा है कि फ़िरौन डूब कर मरा था। तो यहाँ पर मैं एक सवाल करना चाहूँगा कि जब खुदा ताला ने यह बात कह दी कि तमाम मिस्री हलाक हो गए और मूसा अलैहिस्सलाम ने भी बनी इसराइल से कहा कि जिनकी आज तुम शक्लें देख रहे हो इसके बाद कभी तुम ज़िंदगी में इनकी शक्लें नहीं देखोगे, उसमें फ़िरौन भी शामिल था, तो आपके पास क्या दलील है कि फ़िरौन उसमें डूब कर नहीं मरा और वो बच गया था? वो दलील हमें पेश कीजिए। उसके बरक्स हम आपको एक और दलील पेश करते हैं जिसमें वाज़ेह तौर पर लिखा है कि फ़िरौन को डुबा दिया गया था, फ़िरौन डूब गया था, और वो कहाँ मिलती है? ज़बूर 136 की आयत नंबर 15 में अगर हम देखें और अगर हम इसको 13 नंबर आयत से पढ़ना शुरू करें तो उसमें लिखा है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि मैं ही था जिसने समुंदर को 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया, मैं ही था जिसने बनी इसराइल को बीच में से गुजारा, और मैं ही था जिसने फ़िरौन को
اور اس کے لشکر کو بحر کلزم میں ڈال دیا۔ لیجئے الفاظ بھی آ گئے، لیکن یہاں پر پادری صاحب نے ایک اور کٹ حجتی اور ہیلے بہانے سے کام لینے کی کوشش کی۔ پادری صاحب فرماتے ہیں کہ یہ شعر و شاعری کی کتاب ہے، اور پادری صاحب یہ فرماتے ہیں کہ یہ شعر و شاعری کی کتاب ہے، اور یہاں پر فرعون سے مراد فرعون کی شان و شوکت ہے، تعویل کی انہوں نے۔ تو یہاں پر ہم دو باتیں عرض کریں گے۔ پہلی بات تو یہ پادری صاحب کہ پطرس رسول کے مطابق کتاب مقدس کی نبوتوں کی تعویل کرنے کا کسی کو اختیار حاصل نہیں ہے، کیونکہ کتاب مقدس کی نبوتیں جو ہیں وہ انسان روح القدس کی تحریک سے پا کر خدا کی طرف سے بول رہا ہوتا ہے۔ تو مجھے یہ بتائیں کہ کیا خدا تعالیٰ نے یہاں پر غلط بیانی کی کہ فرعون کی شان و شوکت کی بجائے کہہ دیا کہ فرعون ڈوب گیا تھا؟ بالکل نہیں۔ پھر آپ کو تعویل کرنے کی بھی اجازت نہیں ہے اپنی مقدس ترین کتاب کے مطابق۔ یا تو پطرس رسول کا انکار کریں اور کہیں کہ پطرس رسول نے غلط بیانی سے کام لیا اور ہمیں تعویل کا حق حاصل ہے، اور اگر آپ کہتے ہیں کہ پطرس رسول بھی ٹھیک کہتا ہے تو پھر آپ کو تعویل کا حق حاصل نہیں ہے۔ پھر دوسری بات یہ کہ آپ کہتے ہیں کہ یہ شعر و شاعری کی کتاب ہے، تو عرض یہ ہے، دوسرا سوال ہمارا پادری صاحب سے، کہ کیا یہ الہامی شاعری ہے یا یہ غیر الہامی اور بازاری شاعری ہے؟ اگر تو یہ الہامی شاعری ہے تو الہام حقیقت پر مبنی ہوا کرتا ہے اور وہ غلط بیانی سے کام نہیں لیتا اور خدا کی باتیں غلط نہیں ہوتی۔ اور اگر آپ کہتے ہیں کہ یہ غیر الہامی شاعری ہے تو پھر غیر الہامی باتوں کو ایک جو کہتے ہیں کہ غلو سے جن چیزوں میں کام لیا گیا ہے ان کو آپ نے اپنی کتاب میں رکھا ہوا کیوں ہے؟ آپ کہتے ہیں نا کہ بائبل الہامی کتاب ہے آپ کے نزدیک، تو پھر اگر آپ کہتے ہیں کہ زبور کی کتاب جو ہے وہ ایک غیر الہامی کتاب ہے، یہ غیر الہامی شاعری ہے، تو پھر آپ نے الہامی کتاب میں اس کو جگہ کیسے دے دی؟ پھر دوسرے سوال کی طرف آپ کے آتے ہیں، آپ کہتے ہیں جی کہ ہر فرعون کی لاش کو محفوظ کر لیا جاتا تھا اور مصری ہر فرعون کی لاش کا محفوظ کرتے تھے، اور قرآن مجید فرقان حمید جو یہ بات کہتا ہے کہ ہم نے اس فرعون کی لاش کو محفوظ کر لیا تاکہ آنے والوں کے لیے عبرت ہو، وہ غلط بیانی سے کہتا ہے۔ اور قرآن کا یہ دعویٰ کہ فرعون ڈوب کے مر گیا تھا یہ بھی غلط ہے، کیونکہ اس چیز کو معلوم کرنے کے لیے اس کے پھیپھڑوں کا ہونا ضروری ہے، اور پھیپھڑے ممی کے اندر تو ہوتے نہیں ہیں۔ تو عرض یہ ہے پادری سیمسن صاحب، نہ جانے آپ کون سی سستا نشہ کر کے آپ تقریر کرنے پہنچ جاتے ہیں۔ اتنے ہزاروں سال کے اندر کیا پھیپھڑے اگر موجود بھی ہوتے تو اس میں پانی کا موجود ہونا ممکن تھا؟ اور پھر دوسری بات یہ کہ آپ نے فرمایا کہ ہر فرعون کی لاش کو محفوظ کر لیا جاتا تھا، ٹھیک ہے مان لیتے ہیں آپ کی بات۔ 1881 میں مصر کے اندر کھدائی کے دوران اثار قدیمہ والوں کو ایک ممی ملتی ہے، اور وہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ یہ ریمیسس II ہے، یہ وہی فرعون ہے جو موسیٰ علیہ السلام کے وقت ہوا کرتا تھا۔ انہوں نے اس کی لاش کو میوزیم میں رکھا، لیکن کچھ عرصہ گزرنے کے بعد اس لاش نے خراب ہونا شروع کر دیا، تو مصر کے حکام نے تمام دستاویزات کو مکمل کرنے کے بعد اس ممی کو فرانس بھیج دیا تاکہ وہاں پر اس کو پریزرو کرنے، اس کو محفوظ کرنے کے بہتر اقدام اٹھائے جا سکیں۔ تو وہاں پر ایک ڈاکٹروں کی ٹیم کو متعین کیا گیا۔ ان ڈاکٹروں کی ٹیم میں ایک نام ڈاکٹر موربس مکائل کا ہے۔ ڈاکٹر موربس مکائل کرسچن اور فرینچ نیشنلٹی کے حامل تھے اور کرسچن مذہب سے تعلق رکھتے تھے۔ انہوں نے فرعون کی موت کا سبب جاننے کے لیے جب اس کے کچھ باڈی سیمپلز لیے تو وہ یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ فرعون کی لاش کے اوپر سمندری نمک موجود ہے۔ اب آپ کی اطلاع کے لیے عرض یہ ہے کہ اگر کسی چیز پر یا لاش کے اوپر نمک لگ جائے تو وہ بہت جلدی گل سڑ جاتی ہے، وہ محفوظ نہیں رہ سکتی۔ تو موربس مکائل صاحب
اس بات پہ حیران تھے کہ اتنے ہزاروں سال تک اس لاش کے اوپر سمندری نمک موجود رہا، تو یہ کیسے ممکن ہے کہ یہ لاش گلنے سڑنے سے محفوظ رہی؟ تو یہاں پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا وہ بات سچ ثابت ہوتی ہے کہ ہم نے اس کی لاش کو محفوظ کر لیا، گلنے سڑنے نہیں دیا، جبکہ باقی جو ممیز ملی تھی ان کے اوپر نمک نہیں ہوا کرتا تھا۔ تو ڈاکٹر موربس مکائل نے 1982 کے اندر نہ صرف اسلام قبول کیا بلکہ ایک کتاب قرآن، بائبل اور سائنس کے نام سے بھی تصنیف کی۔ اصل میں پادری صاحب کا ایشو یہ ہے کہ پادری صاحب حق اور سچائی کے بہت بڑے دشمن ہیں، اور وہ خود تو اپنی کتاب پڑھتے ہی نہیں ہیں، اور اگر کوئی انہیں بتا دے تو اس کو تسلیم کرنے کے لیے بھی حیلہ و حجت اور ادھر ادھر کی ٹامکٹوئیاں مارنا شروع کر دیتے۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ جو سوالات میں نے اس ویڈیو کے اندر پادری صاحب سے پوچھے ہیں وہ ان کا جواب مجھے ضرور دیں گے، اور اگر وہ نہیں تو ان کا کوئی وکیل مجھے یہ آ کر یہ باتیں بتا دے کہ کیا زبور کی کتاب الہامی شاعری ہے یا غیر الہامی شاعری ہے، ایک بات۔ دوسری بات کہ کیا ان کو تعویل کا حق حاصل ہے اور پطرس رسول کی بات غلط ہے، یا پطرس رسول کی بات ٹھیک ہے اور ان کی تعویل کرنا غلط ہے اور ان کو اس کا حق حاصل نہیں ہے۔ دو، تیسرا یہ کہ ہمیں وہ دلیل بتائی جائے جس میں یہ لکھا ہو، آپ کہتے ہیں نا کہ لکھا ہوا ہمیں دکھایا جائے، ہمیں بھی وہاں لکھا ہوا دکھایا جائے بائبل کے اندر، جہاں لکھا ہو کہ باقی سب مصری ڈوب گئے تھے لیکن فرعون اکیلا اس میں سے بچ گیا تھا، جبکہ میں نے آپ کو بتا دی کہ خروج کے اندر واضح طور پر یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ فرعون اور اس کا لشکر ڈوب گیا تھا، اور زبور کے باب 136 کی آیت نمبر 13 تا 15 میں بھی یہ بات لکھی ہے کہ فرعون اور اس کے لشکر کو بحر کلزم میں ڈال دیا تھا۔ اب آپ اگر نہ مانیں تو میں نہ مانوں کا علاج تو سیدنا یسوع المسیح کے پاس بھی نہیں تھا۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ پادری صاحب کو ان کی بات کا جواب دے دیا گیا ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔